کہتے سورۃ نجم آپ نے پڑھی، افرائیتم اللات والعزا ومناۃ الثالثۃ الاخرى الکم الذکر ولہ الانثی، تو آپ نے کہا تلک الغرانی کل علا وان شفاعتہن لترتجا، یہ آپ کی چھوٹی چھوٹی مورتیاں خوبصورت پرندے، یہ بھی کچھ نہ کچھ مشکلات حل کرے گی شفاعت، لا حول ولا قوت الا بالله. یہ بات اتنی مشہور ہو گئی کہ جو مسلمان حبشہ گئے تھے واپس آ گئے کہ شاید صلح ہو گئی. تو بات یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سورۃ نجم پڑھی اور اس کے آخر میں سجدہ کیا تو مشرکین نے بھی ساتھ سجدہ کیا، انہوں نے اپنے شرم پر پردہ ڈالنے کے لیے کہا کہ پیغمبر نے بھی تو ہماری بات مان لی اور یہ پڑھا ہے. حقیقت یہ ہے کہ نبی کی زبان، نبی کی وحی اللہ نے ہمیشہ شیطانی چیزوں سے بچائی. حافظ ابن حجر بڑے عالم ہیں، کہ بڑا عالم علم سے متاثر ہو جاتا ہے، اس لیے اس نے کمزور بات کہی. لابد ان یکون لہو اصل واللہ لیس لہو اصل فی الدین. امام غزالی نے کہا ہے جو محدث یہ واقعہ بیان کرے مردود ہے. امام رازی نے کہا ہے بادشاہ مسلمین اس کو رجم کر گئے. نبوت کی عمارت اس سے غیر محفوظ ہو رہی ہے. نبی کے پڑے ہوئے میں یا نبی کی زبان پر شیطان کا کوئی دسترس نہیں. نبی کے پڑے ہوئے، نبی کے پاس آئی ہوئی وحی کے خلاف لوگوں کے دلوں میں شیطان بے شک خلاف ڈال سکتا.